Islam for kids, for kids. आओ बच्चों Islam for kids, for kids, kids. बच्चों सीखे Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़िए सलात वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सलात वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सलात वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह सलात वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों, एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं इस्लाम फॉर किड्स। हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव सेगमेंट्स। प्यारे बच्चों, आइए अपने प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता और उसके नामाए आमाल में 10 नेकियां लिखता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, अपने पहले सेगमेंट जाने बढ़ने से पहले आइए आज का सवाल मैं दे देता हूँ। आज का सवाल है, सूरह कौसर में कितनी आयतें हैं? तो प्यारे बच्चों, आइए अब बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट जानिब। और उस पहले सेगमेंट का नाम है मदरसा मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. Islam for kids। प्यारे बच्चों, हम आ गए अपने सेगमेंट मदरसा मदीना ऑनलाइन में। हमारे साथ मौजूद है कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं जाज़न भाई? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदी चल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदी चल के नाज़रीन, जब कभी आपको कोई सलाम करे तो उसका अच्छे अंदाज से जवाब देना है और कोशिश करें कि सलाम में आप पहल करें, क्योंकि सलाम में पहल करना सुन्नत मुबारक है। मेरे आका अलैहिस्सलाम सबसे पहले सलाम फरमा देते थे। जी हाँ, जो भी उनके पास आता सहाबा कराम में से तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम पहले सलाम फरमाते। तो कोशिश करें, ये सुन्नत मुबारक भी है, तो हम सलाम को जितना ज़्यादा खुद करेंगे तो नेकियां भी हमें ज़्यादा मिलेंगी। तो हमें कोशिश करनी है कि सलाम करें, कोई हमें सलाम करे ये नहीं, हम कोशिश करें हम किसी को सलाम करें तो नेकियां भी ज़्यादा मिलेंगी और इससे इंशाल्लाह एक आजिज़ी भी आएगी। वरना क्या है कि मुझे कोई सलाम करे तो मुझे कोई सलाम करे, मैं क्यों करूं? नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। सुन्नत मुबारक क्या है कि आप किसी को सलाम करें। तो जब आप सलाम करेंगे तो क्या होगा, आपके अंदर तकब्बुर पैदा नहीं होगा, आजिज़ी रहेगी, इंकिसारी रहेगी। जो आजिज़ी पसंद होता है, इंकिसारी वाला होगा, वो सलाम करेगा, और जो तकब्बुर में होगा वो थोड़ा सा कहेगा मुझे कोई सलाम करे। तो आपने ऐसा नहीं करना, आपने सलाम करना है किसी को और अच्छे अंदाज से किसी की खैर खैरियत भी पूछनी है। जब खैर खैरियत पूछेंगे, कैसे पूछेंगे? कैफ़ हालुकुम, यानी आप कैसे हैं। तो क्या जवाब देंगे? जी हाँ, अल्लाह पाक का हर हाल में शुक्र है। तो ये कहना चाहिए, या उर्दू में भी कह सकते हैं, अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है, करम है, फजल है उसका। तो प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए हैं मदरसा मदीना ऑनलाइन, जो इस्लाम फॉर किड्स का बड़ा ही प्यारा सेगमेंट होता है। उसमें कुरान पाक को तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना सिखाया जाता है। और प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर मौजूद बच्चे भी सीख रहे होते हैं और आपने भी अच्छे अंदाज से सीखना है। अच्छा, ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं होता, ये कुरान पाक तो सब ने सीखना है, बच्चों ने भी सीखना है, बड़ों ने भी सीखना है, और हमारे जो बड़े होते हैं, एक्स्ट्रा बड़े, जी हाँ, दादा होते हैं, दादी होती हैं, नाना होते हैं, नानी होती हैं, तो उन्होंने भी कुरान पाक को दुरुस्त करना है। कोशिश करनी है, कतरा कतरा दरिया बन जाता है। एक एक हर्फ भी अगर आप सही करने लग गए तो टोटल 29 हरूफ हैं। जब 29 हरूफ 29 दिन में सही हो जाएंगे, चलो 29 नहीं तो डबल कर लेते हैं, 58 दिन में सही हो जाएंगे, चले और ज़्यादा कर लेते हैं, 100 दिन में सही हो जाएंगे, कभी तो सही हो जाएंगे ना। तो कोशिश करते रहेंगे
تو کیا ہوگا؟ ایک وقت آئے گا ہم ان کو سیکھ جائیں گے، اور سیکھ جائیں گے تو قرآن پاک کو اچھے پڑھنے والے بن جائیں گے۔ تو کیا کرنا ہے؟ من جدہ وجدہ، جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے۔ اب اگر ہم نے کوشش ہی نہیں کی، اب مثال کے طور پر ہم پڑھتے ہیں قاف، اب ہم پڑھیں کاف کاف، تو یہ تو غلط ہو جائے گا، باریک والا کاف ہو گیا۔ تو ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ قاف، تھوڑا سا موٹا کرنا ہے، قاف قاف، موٹا کر کے ادا کریں گے وہ درست ہو جائے گا۔ اسی طرح ہم ادائیگی کرتے ہیں عین، حلق کے درمیان والے سے عین، تو بار بار دہرائیں گے عین۔ شروع میں ہو سکتا ہے تھوڑی سی جو ہے دشواری ہوتی ہے، صحیح طریقے سے ادائیگی ہو نہیں پاتی، مگر ایک وقت آئے گا آپ اچھے انداز سے پڑھنے والے بن جائیں گے۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے ہوتے ہیں 5 مرحلے مدرسۃ المدینہ آن لائن کے۔ پہلا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سننا، سب مل کر بولیں گے توجہ کے ساتھ۔ دوسرا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا، اور تیسرا مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا، پڑھنا بھی تو ہے، اور پھر توجہ کے ساتھ جی ہاں، چوتھا مرحلہ ہے توجہ کے ساتھ سنانے کا، اور پانچواں اور آخری مرحلہ ہوتا ہے توجہ کے ساتھ حدر اور ترتیل کے ساتھ جی ہاں، حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھنا۔ یہ ہمارے نعت خواں بچے، بڑے بچے جو ہوتے ہیں یہ کوشش کرتے ہیں حدر اور ترتیل کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ بھی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ہر ایک نے کوشش کرنی ہے، ہر ایک کے لیے من جدہ، جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے، ماشاءاللہ۔ تو آج پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین، سورۃ الواقعہ اس کی آیت نمبر 7 اور 8، 7ویں اور 8ویں 2 آیتیں پہلے توجہ کے ساتھ ان آیتوں کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ۔ ماشاءاللہ۔ پیارے بچوں، اس کے ساتھ ہمارا سننے کا مرحلہ ختم ہوا۔ اب اگلے مرحلے کی جانب بڑھتے ہیں، اور اس مرحلے کا نام ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا۔ جی کر صاحب۔ جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، توجہ کے ساتھ آپ نے سن لیا۔ جی ہاں، سننے میں اگر توجہ سے کامیاب ہو گئے تو اب توجہ سے سمجھنے کی بھی کوشش کریں، اس میں بھی کامیاب ہو گئے پھر توجہ کے ساتھ پڑھ بھی لیں، جب اس میں بھی کامیاب ہو گئے تو آپ توجہ سے سنانے والے بن جائیں گے۔ تو ان 3 مرحلوں سے گزر جائیں گے، یعنی توجہ سے سن لیا، توجہ سے سمجھ لیا، توجہ کے ساتھ پڑھ لیا، تو اب توجہ کے ساتھ سنانے والے بھی بن جائیں گے۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، جب قرآن پاک پڑھنا ہے اس سے پہلے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے، تو میرے ساتھ مل کر اچھے انداز سے آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا ہے، بلند آواز سے پڑھنا ہے، بہت زیادہ چیخنا بھی نہیں اور بہت زیادہ پست آواز بھی نہیں ہو، کمزور آواز بھی نہیں ہونی چاہیے، یعنی ایک درمیانی آواز سے آپ نے پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا۔ جی سب نے مل کر پڑھنا ہے، آواز کو بیلنس رکھنا ہے، آگے پیچھے نہیں ہونی چاہیے، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے۔ واو کی ادائیگی ہوتی ہے ہونٹوں کی گلائی سے، ماشاءاللہ۔ اور کاف کا مخرج کون بتانے جا رہے ہیں؟ کاف، ابھی میں نے تو قاف بتایا تھا، یہ ہے کاف۔ اب یہ کہاں سے ادا ہوتا ہے سوچ رہے ہیں؟ جی کون بتانا چاہ رہے ہیں؟ کون بتائیں گے؟ آپ بتائیں گے، فضاء الرحمان بھائی جی بتائیے۔ زبان کی جڑ و تعلق سختی سے۔ سوچ لیں، جواب ان کا بالکل درست ہو گیا ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ فضاء الرحمان بھائی نے جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ زبان کی جڑ جو ہے وہ کہاں لگتی ہے؟ تعلق کے سخت حصے سے جب لگتی ہے تو ادا ہوتا ہے کاف۔ کیا ادا ہوتا ہے؟ کاف۔ سب مل کر بولیں، کیا ادا ہوتا ہے؟ کاف۔
काफ, और इस काफ को बारीक रखना होता है। आगे है नून साकिन के कायदों में से कायदा, ये नून साकिन है, नून पर जज़म है, उसके बाद आ रहा है ता। कौन सा कायदा लगा? हुसैन भाई बताएंगे या आपका नाम क्या है? माइक में बताएं आप जी। अयान, मोहम्मद अयान जी। अयान भाई बताइए, कायदा याद है आपको? आप कायदे में हैं या अम्मा पारा पे? इसमें माइक में बताएं ना। कायदे में, तो कायदे की कौन सी तख्ती पढ़ रहे हैं? 14वीं तख्ती। तो फिर तो आपको नून साइन के कायदे आने चाहिए। नून साइन तनवीन के कायदे पढ़े हैं ना, पर कायदे याद नहीं है, कवायद याद नहीं हुए अभी जी। अच्छा याद है जी, हमारे अब्दुल समद भाई बताएंगे। अब्दुल समद भाई बताइए। इख्फा का कायदा हो रहे हैं। इख्फा का कायदा हो रहा है और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह। अच्छा ये बताइए अपने अब्दुल समद भाई कि ये इख्फा का कायदा क्यों हुआ, जरा इसकी वजाहत फरमाएं। नून साकिन के बाद वो इख्फा में से ता आ रहा है तो इख्फा कायदा और गुन्ना करके पढ़ेंगे। गुन्ना करके पढ़ेंगे। अच्छा इख्फा की माना क्या है? छुपाना। किसको छुपाएंगे? नून को छुपाना। नून को छुपा कर पढ़ते हैं। इख्फा की माना है छुपाना, और नून को छुपा कर अदा करते हैं, नून को जाहिर नहीं करते और छुपा कर गुन्ना अदा करते हैं। कैसे? वकुंतुम, बाद बच्चे पढ़ते थे वकुंतुम, ऐसे नहीं, वकुंतुम। अच्छा, बाद बच्चे इसमें ज़बान को थोड़ा सा मखरज में लगाना होता है, थोड़ा सा, और फिर नाक में आवाज़ ले जानी होती है। अच्छा, बाद बच्चे क्या करते हैं, ज़बान ही नहीं लगाते, तो आवाज़ क्या होती है, साउंड क्या बनता है, गलत हो जाता है। वकुंतुम ऐसे पढ़ते हैं, आपने सुना भी होगा, मैंने तो बहुत सा सुना कई को। तो कई बच्चे बड़े ऐसे पढ़ते हैं, वकुंतुम, ऐसे नहीं, वकुं, ये गलत गुन्ना है। हमने कैसे करना है? वकुंतुम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। और आगे बढ़ते हैं। ता का मखरज कौन बताने जा रहे हैं? ता का मखरज बड़ा ही इजी भी है, जिसको याद है उसके लिए इजी है, जिसको याद नहीं उसके लिए मुश्किल है। सैयद जुनैद शाह साहब को याद आ गया जी, बताइए। जबान की जड़ और दांतों के ऊपर वाले से दर्द होता है। जबान की जड़ या कोई और? अच्छा देखिए, जबान की जड़ क्या होती है, सिरा क्या होता है, पहले आप ये समझें। देखिए ये जबान है, ठीक है। अब ये जबान की जड़ क्या है, ये ठीक है, पीछे की तरफ जो होती है क्या होती है, जबान की जड़। और ये जो होते हैं क्या कहलाते हैं, किनारे। क्या कहलाते हैं? ये सारे किनारे होते हैं। अच्छा, ये होता है बगली किनारा, इधर भी, ठीक है, इधर बगली किनारा, और ये आगे के किनारे, और ये होता है सिरा। क्या होता है? और इसके साथ होती है नोक, बिल्कुल बारीक नोक। अच्छा, अब सिराए ज़बान लगाएंगे, सिराए ज़बान लगाएंगे या नोके ज़बान लगाएंगे? ज़बान का सिरा जब ऊपर सामने वाले सनाए उले, जो बड़े दांत होते हैं ना, ऊपर वाले बड़े दांत, उनकी जड़ों में लगाएंगे तो अदा होगा ता, दाल, पौ। कितने हुर्फ अदा होंगे? 3 अदा होंगे। कौन कौन से? ता, दाल, पौ। तो इन चीज़ को ख्याल रखना है, ता, दाल, पौ, ठीक है। तो ज़बान की जड़ यहाँ लगी, ज़बान का सिरा, जड़ लगेगी जुनैद शाह साहब, या सिरा लगेगा? जड़ लगेगी जी जड़। अरे जड़ कहाँ लगी? सिरा। सिरा लगेगा, अभी तो बताया था, मगर तवज्जो रखनी है। जड़ लगेगी ना? क्या लगेगा? सिरा। तवज्जो रखनी है। देखिए तवज्जो होगी तो आप समझ जाएंगे कि जड़ नहीं लगनी। मैंने ऐसी अर्ज़ किया जड़ लगेगी, तो आपकी तवज्जो नहीं होगी, आप कहेंगे जी जी, तवज्जो नहीं है ना, तो आपकी तवज्जो होगी तो सिरा लगेगा, क्योंकि सिरा है ये, और जड़ कहाँ है? पीछे है। तो सही है। ज़बान की जड़ कहाँ यूज़ होती है? वो कॉफ और काफ, ये 2 हरूफ में यूज़ होती है। कॉफ मोटे वाला और काफ, इनमें ज़बान की जड़, तालु का नरम हिस्सा कॉफ का मखरज, ज़बान की जड़, तालु का सख्त हिस्सा काफ का मखरज। और ज़बान का सिरा जब ऊपर सामने वाले दांतों की जड़ों में लगे तो ता, दाल, पौ। यही ज़बान का सिरा जब सामने वाले दांतों के किनारों से लगे तो हो जाएगा सा, जाल, वौ, सा, जाल, वौ। इस चीज़ को आपने समझना है अच्छे अंदाज से। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन। अच्छा, ता, दाल, पौ को क्या कहते हैं? इन हुरूफ को क्या कहते हैं? हुरूफे, सब मिलकर बोलें, हुरूफे नितइया। क्या बोलते हैं? नितइया। याद नहीं आ रहा? हुरूफे नितइया क्या कहते हैं?
حروف نطق. جی ہاں، تو آپ نے یاد رکھیں. سید جنید شاہ صاحب آپ کو تو یاد تھے، بھول گئے تھوڑے سے. ہمارے زازان بھائی کو یاد ہیں سارے ماشاءاللہ، تو آپ لوگوں کو بھی یاد ہونے چاہیے، ہے نا. جی زازان بھائی کیا کہتے ہیں حروف نطقیہ. اور حروف لثویہ کون سے ہوتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ حروف لثویہ ابھی بتائے ہیں، وہ بھی بتائے تھے. جنید شاہ صاحب بتائیں. سین. غلط. فداء الرحمان بھائی جی بتائیے. سا. سین. سا ذال وا. جی آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. سا ذال وا یہ حروف لثویہ ہیں. تا دال طا حروف نطعیہ ہیں. زا سین صاد حروف اصلیہ ہیں، حروف صفیریہ بھی کہتے ہیں. اور جیم شین یا کو حروف شجریہ کہتے ہیں. قاف اور کاف کو حروف لہویہ کہتے ہیں، اور ضاد کو حرف حافیہ کہتے ہیں. یہ یاد کرتے چلیں. حروف حلقی 6 ہیں: حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا. ان کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے. آگے بڑھتے ہیں. میم ساکن کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ، میم ساکن کے قاعدوں میں سے قاعدہ بتانے جا رہے ہیں ہمارے عبدالصمد بھائی. بتائیے. اظہار شفوی. اظہار شفوی کیوں ہوا عبدالصمد بھائی؟ میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوگا اور گناہ نہیں کریں گے. میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوتا ہے. اور ہمارے عبدالصمد بھائی کا جواب بالکل غلط ہے. جنید شاہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ درست ہے یا غلط ہے؟ سوچ لیں، آپ سوچ کے بتائیں. درست ہے، کیونکہ یہاں میم ساکن کے بعد آگے با بھی نہیں ہے اور یہاں میم بھی نہیں ہے. تو میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوتا ہے. اور ہمارے عبدالصمد بھائی کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اچھا یہ بتائیے، الف ہے یا حمزہ؟ یہ کون بتائے گا چھوٹے بچوں میں سے؟ آپ کو یاد ہے؟ نہیں یاد؟ لبیک. کیا ہے؟ حمزہ ہے. مائک میں بتائیں. حمزہ ہے. اچھا یہ حمزہ کیوں ہے پیارے بچے حسنین؟ یہ تو الف نظر آ رہا ہے. کیونکہ اس کے اوپر زبر ہے. یعنی جس الف کے اوپر زبر زیر پیش آ جائے وہ حمزہ بن جاتا ہے؟ نہیں، ابھی تو بتا رہے ہیں آپ. ہاں بھی کہہ رہے، نہیں بھی کہہ رہے. ہاں کہہ رہے ہیں یا نہیں؟ ایک جواب دیں. ہاں، یعنی اس کے اوپر زبر اس لیے حمزہ ہے. اور آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے. ماشاءاللہ، ہم حسنین بھائی نے جواب درست دے دیا ہے. توجہ رکھنی ہے اور اپنی بات کو سمجھ کے بتانا بھی ہے اور پھر اس پر ڈٹ بھی جانا ہے اگر آپ صحیح ہیں. تو آپ کو یاد ہے نا کہ جس الف کے اوپر زبر زیر پیش آ جائے اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ جس الف کے اوپر 2 زبر 2 زیر 2 پیش آ جائیں اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ حمزہ. اس کو بھی حمزہ پڑھتے ہیں. جس الف کے اوپر کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش آ جائے اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ اس کو بھی حمزہ. اس کو بھی حمزہ پڑھتے ہیں. اور جس الف کے اوپر یہ چھوٹی سی دال آ جائے، جزم آ جائے، اس کو بھی حمزہ پڑھتے ہیں. پیارے بچوں یہ یاد رکھنے کی چیز ہے. آگے بڑھتے ہیں. زا کی ادائیگی، ازواجن میں زا کی ادائیگی کون کر کے بتائے گا اور اس کا مخرج کون بتائے گا؟ کس کو یاد ہے؟ فداء الرحمان بھائی کو یاد ہے؟ سوچ لیں. اور کوئی؟ فداء الرحمان بھائی بتائیے. مائک چل رہا ہے آپ کا؟ جی بتائیے. زبان کا سرا اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے. زبان کا سرا، لبیک. یہ یہاں نوک. پر نوک کی زبان. سید جنید شاہ صاحب کو آپ کو یاد آیا تھا؟ نوک کی زبان ہے، سوچ لیں، ہو سکتا ہے غلط ہو. نوک کی زبان. اچھا نوک کی زبان اور کیا؟ اور نوک کی زبان، بس نوک کی زبان. وہ کہاں لگے گی؟ کہیں تو لگے گی نا. دانتوں کے اندرونی کنارے. کون سے دانتوں کے؟ نیچے والے اوپر والے؟ دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں سے. ماشاءاللہ سید جنید شاہ صاحب نے، فداء الرحمان بھائی نے، دونوں نے جواب درست دے دیا ہے. اور یہ 3 حروف ادا ہوتے ہیں. کون کون سے سید جنید شاہ صاحب بتائیے کون کون سے؟ زا، سین، صاد. زا، سین، صاد. اور ان کو کیا کہتے ہیں؟ حروف اصلیہ کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ صفیریہ کہتے ہیں؟ حروف صفیریہ. جی دونوں کہتے ہیں. دونوں کہتے ہیں. جی حروف صفیریہ بھی کہتے ہیں، حروف اصلیہ بھی کہتے ہیں. مخرج کے لحاظ سے حروف اصلیہ کہتے ہیں اور صفت کے لحاظ سے حروف صفیریہ کہتے ہیں. دونوں جواب درست ہیں. ماشاءاللہ. اور آگے بڑھتے ہیں. واو الف زبر وا. الف سے پہلے زبر آ جائے تو کیا ہوتا ہے؟ ایان آپ کو یاد ہے؟
याद करके आए नहीं? सही बताएं। वाव मद्दा वाव मद्दा, अलिफ से पहले ज़बर आ जाए वाव मद्दा होता है। लब्बैक वाव साकिन वाव साकिन से पहले पेश आए तो वाव मद्दा होता है, लब्बैक और अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो क्या होता है? देखो उधर से लब्बैक की आवाज़ें आ रही हैं, या साकिन? ये तो आप तुक्के लगा रहे हैं, कभी अलिफ मद्दा, कभी वाव मद्दा, कभी या मद्दा, लब्बैक और दुरुस्त तो आपने बोला ही नहीं। आपका नाम क्या है, आप बताएंगे? बताएं, नाम बताएं, आपका नाम क्या है? मोहम्मद हुज़ैफा। मोहम्मद हुज़ैफा। आप बताइए बेटा, ये अलिफ मद्दा है, वाव मद्दा है, या मद्दा? अलिफ से पहले, अलिफ मद्दा। अच्छा अलिफ से पहले ये वाव भी आ रहा है क्या? अलिफ से पहले ज़बर आ रहा है या वाव आ रहा है, ये बताएं। ज़बर। ज़बर आ रहा है, वाव के ऊपर ज़बर है, और अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो अलिफ मद्दा हो जाता है। मोहम्मद हुज़ैफा का जवाब दुरुस्त है, और अयान से गलती हो गई है। अयान, प्यारे बच्चे, गलती हो गई है, तो आपने क्या करना है? दुरुस्त करना है ना, अच्छे अंदाज से याद करना है। तो क्या हुआ, अभी याद हो गया आपको? अलिफ से पहले क्या आया? माइक में बोले, खेले नहीं, माइक से खेलना नहीं है, माइक से खेलेंगे तो ख़राब हो जाएगा ना। वाव अलिफ से पहले क्या? वाव भी है, मगर वाव के ऊपर क्या है? ज़बर ज़बर है। अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो क्या होता है? अलिफ मद्दा वाव मद्दा अरे अलिफ मद्दा, अभी तो बताया था हमारे। अलिफ मद्दा अलिफ मद्दा, क्या अलिफ मद्दा? अलिफ या अलिफ? अलिफ, अलिफ होता है, अलिफ होता है? अलिफ अलीफ तो नहीं होता, क्या होता है? बोले बोले। अलिफ मद्दा अलिफ मद्दा, और वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा वाव मद्दा, और या साकिन से पहले जेर आ जाए तो या मद्दा या मद्दा। और इन तीनों को क्या कहते हैं? अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा। क्या कहते हैं? तीनों को क्या कहेंगे? हुरूफे मद्दा। इनको क्या कहते हैं? उफे मद्दा। हुरूफे मद्दा कितने हैं? 3। कौन कौन से? सब मिलकर बोले। अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा। जी हाँ, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ से पहले ज़बर आए, अलिफ मद्दा, या साकिन से पहले ज़ेर आए, या मद्दा, वाव साकिन उससे पहले पेश आ जाए, वाव मद्दा होता है। और रुफे मद्दा को कितना खींच कर पढ़ते हैं? एक अलिफ यानी बात के बराबर खींच। माइक में बोले प्यारे बच्चे। एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। आपका जवाब दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह। और जीम की अदायगी कौन बताएगा? मखरज, जीम का मखरज बताने जा रहे हैं कौन? सैयद मुस्तफ़ा बताएंगे या सैयद जुनैद शाह साहब बताएंगे? जी सैयद जुनैद बताइए। ज़बान के नोक दांतों के अंदरूनी। सारे नोक से ही बताएंगे यार, ये ऐसा तो नहीं। ज़बान की कोशिश करें। ज़बान की नोक भी होती है, करवट भी होती है, किनारे भी होती हैं, दरमियान भी होता है, ज़बान का बीच भी होता है, दरमियान जो कहते हैं। अब क्या है? दरमियान है, करवट है, जड़ है, नोक है? जड़। आपका जवाब गलत हो गया है। आप बताएंगे? आपको याद नहीं? हमारे कौन बताएंगे आप में से? हुज़ैफा भाई को याद नहीं है? ज़हन में नहीं आ रहा? चले फिदाउर रहमान भाई बताइए। ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से। ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से, बार बार मैंने अर्ज़ भी की थी, जड़, दरमियान, बीच कहाँ से? तो थोड़ा सा आप तवज्जो तो देते। देखें अदा करेंगे आप जीम, तो आप खुद सोचें, जीम मेरी तो ज़बान का दरमियान और ऊपर तालु का दरमियानी हिस्सा लगा। जीम, शीन, या, ये 3 हर्फ अदा होते हैं। जीम, शीन, या, वस्ते ज़बान, वस्ते तालु, यानी ज़बान का दरमियानी हिस्सा, तालु का दरमियानी हिस्सा, और इनको कहते हैं हुरूफे शजरिया। सब मिलकर बोले हुरूफे शजरिया। हुरूफे शजरिया। यान तवज्जो है, हुरूफे शजरिया कितने? 3। या हसनैन बताएंगे? हसनैन बताएंगे कितने हुरूफे शजरिया? 3। कौन कौन से प्यारे बच्चे? ज़ा। गलत हो गया, उसमें ये भी आता है, जीम। और ये भी आता है, या। और एक और भी आता है। जैसे हम जिसको किसी को कहते हैं शाबाश। आपने 2 तो बता दिए, शाबाश आपने 2 बता दिए, एक रह गया, जे। शाबाश। लब्बैक। एक रह गया, शाबाश में 2 मरतबा आया है, शाबाश में। लब्बैक। चलिए आप बता दें यान, आपको याद आ रहा है? तीसरा आप याद नहीं आ रहा लब्बैक। है? लब्बैक। लब्बैक। लब्बैक नहीं,
اچھا دیکھیں جیم ہو گیا, یا ہو گیا, ایک حرف رہ گیا. لبیک. تو سید مصطفیٰ کو یاد آ گیا ہے, بتا دیجئے. جیم یا شین. شین, تیسرا پیارے بچے شین تھا. میں نے آپ سے کہا شاباش, شاباش میں بھی آیا, 2 مرتبہ آیا. شاباش میں آتا ہے شا اور باش, شا میں شروع میں اور باش میں آخر میں, تو 2 مرتبہ شین آیا. پھر آپ کے ذہن میں, چلو ذہن میں نہیں آیا, ابھی توجہ رکھیں گے نا, توجہ رکھیں گے تو پھر کیا ہوگا, آپ یاد کر لیں گے. عرف شجریہ کتنے ہیں, کون کون سے, ذرا مائک اوپر گئے. جیم یا جیم شین یا, ایسے کہتے ہیں جیم شین یا, کتنے ہیں, 3. کون کون سے. جیم شین یا. ایان آپ بھی بتائیے, جیم شین یا. ان کو کیا کہتے ہیں, حروف شجریہ. حروف شجریہ کہتے ہیں. ماشاءاللہ, یاد کرتے چلے جانے اچھے انداز سے. اور تنوین کے بعد جیم پر ہے 2 زبر کی تنوین, 2 زبر کی تنوین کے بعد آ گیا ہے سا. کون سا قاعدہ لگ گیا, یہ بتائیں گے ہمارے عبد الصمد بھائی, بتانا چاہ رہے ہیں, بتائیے. اقفا کا ہو رہا ہے. اقفا کا قاعدہ, آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے, ماشاءاللہ. اور اقفا میں کرتے ہیں کیا, غنہ, غنہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں. سا کا مخرج کون بتانے جا رہے ہیں, سا, سا ابھی بتایا تھا, دیکھیں یہاں کہاں آیا تھا, پھر آئے فداء الرحمان بھائی, بتائیے. زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے. اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے, جب زبان کا سرا اوپر اٹھ کر لگتا ہے, سا, زال, وا, اور ان کو کہتے ہیں حروف لسویہ. حروف لسویہ. سب مل کر بولیں, حروف حروف لسویہ. کون کون سے, سا, زال, مائک میں, مائک میں بولیں, سا, سب مائک میں, سا, زال, وا. اچھا یہ زوں, یہ کس نے بولا, یہ کس نے کہا, کس کی طرف سے آواز آئی, ووں آپ نے کہا, حسنین آپ نے کہا بیٹا, یہ زوں نہیں ہوتا پیارے بچے. اچھا ایان بتائیں گے, ووں ہوتا ہے یا وا ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے, ایان بتائیں مائک میں. سیدھے ہاتھ سے دینا ہے, سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. سیدھا ہاتھ کون سا ہے, تو کس ہاتھ سے دینا ہے, کس ہاتھ سے دینا ہے, اور لینا کس ہاتھ سے, اسی سے دینا ہے, اسی سے لینا ہے. یعنی دیکھیں یہ اسٹک میرے ہاتھ میں, کس ہاتھ میں, میرے سیدھے ہاتھ میں, سیدھے سے ہی دینا ہے, الٹے سے پکڑ کے نہیں دینا, صحیح, سیدھے سے. الٹے سے اگر دے رہے ہوں تو واپس جو لینے والا وہ بھی نہ لے, صحیح ہے. تو کیا کہیں گے پیارے بھائی, سیدھے ہاتھ سے دے دیں, کیا کہیں گے, سیدھے ہاتھ سے دے دیں. تو آپ سیدھے ہاتھ سے دینا سیکھیں, سیدھے ہاتھ سے لینا سیکھیں, اپنی عادت بنائیں گے. ٹھیک ہے, چلیں کیا بتائیں گے, بتائیں. حروف لسویہ کتنے ہیں, 3. کون کون سے, یہ کیا ہے, پھر زال, تیسرا حرف کیا ہے, وا. اچھا یہ وا ہوتا ہے, زوں ہوتا ہے, وا. اچھا آپ سیدھے ہاتھ سے لیں, حسن سیدھے ہاتھ سے لیں, ہاں جی ماشاءاللہ. اب بتائیں کیا ہے یہ, وا. ماشاءاللہ آپ نے درست کر لیا, وا ہوتا ہے, اوپر زبان لگائیں گے, وا, کیسے, وا, پڑھیں, وا, موٹا رکھنا ہے, ناک میں آواز نہیں جانی چاہیے. اگر آپ پڑھیں گے وا, غلط ہو جائے گا, درست کرنا ہے. آگے بڑھتے ہیں. لام پر کھڑی حرکات, کھڑی حرکات کو 1 الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر ادا کرتے ہیں. دوسرا بھی سا ہے, اس کو بھی ویسے ہی ادا کریں گے. زبان کا سرا اوپر کے دانتوں کے کناروں سے لگے گا تو سا ادا ہو جائے گا. اچھا گول تا کو وقف میں کیا کریں گے, کون بتائے گا, بتائیے عبد الصمد بھائی. ہاں ساکن سے بدل دیں گے. ہاں ساکن سے بدل دیں گے. اور اس کو کیا کہتے ہیں, کون بتائے گا, فداء الرحمان بھائی بتائیے. وقف بالابدال مع الہا. وقف بالابدال مع الہا. اور آپ کا جواب درست ہو گیا, ماشاءاللہ. آگے بڑھتے ہیں. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ. اچھا یہاں پر جو ہے یہ لا لکھا ہوا ہے, تو کوشش کیا کریں جہاں لا لکھا ہو وہاں ٹھہرے نہیں, ملا کر پڑھے بہتر ہے, صحیح ہے نا. تو جب وقف کر لیں گے تو کیا کریں گے, گولتا کو فرا سے بدل دیں گے. تو فا کی ادائیگی, فا کا مخرج کون بتانے جا رہے ہیں, جلدی سے بتائیں کون, فداء الرحمان بھائی آپ ہی کو یاد ہے, کوئی اور نہیں بتا رہے.
सोचे सोचे सैयद जुनैद शाह साहब, फा अदा करें फा फा। अब सोचे फा कैसे अदा हुआ? फा मैंने क्या दांत लगाए या होंठ लगाए या क्या किया? फा मैंने पढ़ा फा, कौन से दांत लगे कौन से होंठ लगे, ज़रा गौर करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। फिदाउर रहमान भाई को याद है? आपको याद आ गया? सैयद जुनैद शाह साहब बताइए। नीचे वाले होंठ का तर हिस्सा जी, नीचे वाले होंठ का तर हिस्सा और जबान ऊपर के दांत, ऊपर के दांतों का, ऊपर के दांतों के किनारे। जब ऊपर के दांतों के किनारे लगते हैं और नीचे के होंठ के तर हिस्से से लगते हैं तो अदा होता है फा। माशाअल्लाह, जवाब दुरुस्त हो गया है। और फा हुरूफ शफविया में से है। हुरूफ शफविया कितने हैं? 4। कौन कौन से? माशाअल्लाह, जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। आगे बढ़ते हैं। अलिफ को मिलाएंगे सॉद से। अच्छा, ये अलिफ को मिलाएंगे या किसको मिलाएंगे? कौन बताएगा? ये अलिफ है या क्या है? अयान भाई आपको याद है? ये अलिफ है? अलिफ है? अलिफ है? अभी तो आपने बताया था हमजा, हमजा है। अच्छा, ये हमजा क्यों है बताएं? लेकिन अलिफ के ऊपर ज़बर हो तो हमजा। अलिफ के ऊपर ज़बर आ जाए, ज़ेर आ जाए, पेश आ जाए, ऊपर हो या नीचे हो, हरकत में से कोई भी हरकत आ जाए तो वो अलिफ हमजा बन जाता है। अयान भाई का जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। और सौद को पढ़ेंगे पुर। सौद का मखरज है थोड़ा सा मुश्किल। अच्छा, ऊपर इसका मखरज ऊपर गुजर चुका है, अब कौन बताएगा? सौद, सौद पढ़ें, देखें, सौद मोटा भी करना है। सौद पढ़े सारे मिलकर, बुलंद आवाज से पढ़े, सौद। दोबारा पढ़े, सौद। अरे मिलकर, सब मिलकर पढ़े भाई। सैयद जुनैद शाह साहब आपने भी मिलकर पढ़ना है। सैयद मुस्तफ़ा आपने भी मिलकर पढ़े, सौद। जी, हमारे मोहम्मद हुज़ैफा भाई बताने जा रहे हैं। जी, सौद का मखरज बताइए। जबान का सिरा और दांत के अंदरूनी हिस्से से अदा होता है। ज़बान का सिरा नहीं। जी, याद आ गया। सैयद जुनैद शाह साहब जी बताइए। जबान की ये क्या? नोक। नोक कहे ना। जबान की नोक। अच्छा, आगे और दोनों, शाबाश। दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे। दोनों दांतों के यानी नीचे वाले दांत और ऊपर वाले दांतों के, दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे से जब जबान की नोक लगती है तो अदा होता है सौद। जा भी अदा होता है, सीन भी अदा होता है, सौद भी अदा होता है। और आपका जवाब हो गया है दुरुस्त। माशाल्लाह, आपके जवाब में सैयद जुनैद शाह साहब ने थोड़ी सी हेल्प की। आधा जवाब उधर से और आधा आपकी तरफ से, पूरा मुकम्मल हो गया। माशाअल्लाह। और आगे बढ़ते हैं। हा, हा पर खड़ी हरकत है। खड़ी हरकत को एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिकदार खींच कर अदा करते हैं। और ये बताइए हा का मखरज क्या है? बहुत ही ईजी है। सैयद मुस्तफ़ा आप भी बता सकते हैं। हा, हलक के दरमियान, हलक के ऊपर वाले। अरे सही बताते बताते आगे। हलक के नीचे वाले से। अरे सही बता रहे थे पहले। हलक के दरमियान वाले से। दरमियान वाले से। वो दरमियान से ही अदा होते हैं, कभी ऊपर जा रहे हैं कभी नीचे आ रहे हैं। सही याद कर। अच्छा, एक बताएं, हलक के नीचे वाले से, ऊपर वाले से या दरमियान से? दरमियान वाले। अच्छा, हलक के दरमियान से कितने उर्फ अदा आते हैं? 2। कितने? 3। 3, 2, 1 तो 3 सोच रहे हैं। सही जुनैद शाह साहब आप बता दें। अगर होते हैं तो 3। हाँ। आप भी कंफ्यूज हो। 2 कौन कौन से? हाँ, हाँ। हाँ और हाँ, आपका जवाब गलत हो गया। मोहम्मद हुज़ैफा आप बताएंगे। आइन हा। गैन हा या आइन हा? आइन, आइन। आइन और हा। आपका जवाब दुरुस्त हो गया। माशाअल्लाह। अब याद रहेगा आपको हैं? अपने क्या नाम है अपना? सैयद मुस्तफ़ा साहब आपको याद रहेगा। सैयद जुनैद शाह साहब आपको भी याद रहेगा। क्या? आइन और हा हलक के दरमियान वाले हिस्से से प्यारे बच्चों, हमजा हा हलक के नीचे वाले हिस्से से, गैन खा हलक के ऊपर वाले हिस्से से। याद रखना है उर्फे हल्की कितने हैं? 6। मिलकर बोले कितने हैं? 6।
حمزہ ہا عین ہا غین خا. ماشاء اللہ. آگے بڑھتے ہیں. با کو ملائیں گے لام سے. لام کو ہلانا نہیں ہے, خاص خیال رکھنا ہے, لام ہلنا نہیں چاہیے. اور یا ساکن سے پہلے آ گیا ہے زبر. اب اس قاعدے کو کیا کہتے ہیں, کون بتائے گا؟ یہ پیارے بچوں, آپ کو بھی ایان اور حسنین آپ کو یاد ہونا چاہیے. یہ کون سی تختی ہے؟ 8ویں تختی ہے, 9ویں تختی ہے؟ عرف لین پڑھے ہیں آپ نے؟ عرف مدہ پڑھے ہیں؟ کھڑی حرکات پڑھی ہیں؟ پڑھی ہیں آپ نے؟ صحیح بتائیں, ابھی یاد نہیں ہے؟ قواعد یاد نہیں کیے؟ یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے کیا ہوتا ہے؟ یا ساکن سے پہلے زبر آئے, مائک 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 تو لو جی. یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے یا مدہ, اور یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو یا ساکن سے پہلے زبر آئے کیا ہوگا, زیر آئے کیا ہوگا؟ ادھر سے آج زیادہ اٹھ رہے ہیں. سید مصطفیٰ شاہ صاحب آپ بتائیے. واولین. ارے واولین, یالین. یالین. واولین بھی چلے گئے. دیکھ لیں, یا ساکن سے پہلے زبر آئے تو یالین. اور واو ساکن سے پہلے زبر آئے تو واولین. اب یاد آ گیا. اچھا, یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو یا مدہ. یا مدہ, اور یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو یالین. جواب درست ہو گیا ہے, ماشاءاللہ. اور آگے بڑھتے ہیں. میم کا مخرج بتانے جا رہے ہیں. کون میم کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ میم. میم دیکھیں, میم غور کریں. میم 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 ہونٹ ملائیں. میم. لبیک. ارے اتنا ایزی ہے, آپ بھی بتا سکتے ہیں. لبیک. چلے ہمارے سید جنید شاہ صاحب بتائیے. ہونٹوں کے نیچے والے جی آپ بتائیے. ہونٹوں کے تیر حصے تھے. جواب غلط ہو گیا. فدا الرحمن بتائیے. دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے. دونوں ہونٹوں کے پیارے بچوں خشک حصے سے میم ادا ہوتا ہے. میم. تر حصے سے با ادا ہوتا ہے. کون سا ادا ہوتا ہے حرف؟ با. یاد رکھنا ہے. اور آگے بڑھتے ہیں. گولتا کو وف کریں گے تو ہاتھ سے بدل دیں گے. آگے بڑھتے ہیں. ما اصحاب المیمنہ. اگر آپ کریں گے اس تو کیا ہو گیا؟ صوت باریک ہو گیا. آپ نے کرنا ہے ما اوس پر رکھنا ہے. ما اصحاب المیمنہ. ماشاءاللہ. میم الف زبر ما ہے, علی مدہ بھی ہے, اور یہاں ایک چھوٹی سی مد بھی نظر آ رہی ہے. چھوٹی مد کا نام کیا ہے, کون بتائے گا؟ عبدالصمد بھائی بتانے جا رہے ہیں. جی بتائیے. منفصل. مد منفصل ہے, اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. آپ کے برابر والے کیوں نہیں بتا رہے؟ کیا نام ہے آپ کا؟ نام بتائیے. عفان. عفان بھائی آپ کیوں نہیں بتا رہے؟ اچھا, یہ کون سی مد ہے؟ ابھی بتایا. مد منفصل. مد منفصل کیوں ہے آپ بتا سکتے ہیں؟ عرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں. ماشاءاللہ, آپ کو یاد تو ہے, پھر آپ کیوں نہیں بتا رہے؟ آپ بھی کوشش کریں, بتائیں گے, کیونکہ جو جواب دیتا جائے گا وہ آگے بڑھتا جائے گا. ماشاءاللہ. اور یہاں پر حمزہ کی ادائیگی کلیئر کرنی ہے. صوت کو موٹا رکھنا ہے. صوت کون سے حروف میں سے ہے؟ کون بتائیں گے؟ عفان بھائی بتائیے. عفان بھائی بتائیے کون سے حروف میں سے؟ حروف اخفا. حروف اخفا میں سے بھی صحیح ہے, مگر موٹے حروف میں سے کون سے؟ لبیک. لبیک. جی بتائیے. مستعلیہ. حروف مستعلیہ میں سے. اور اس کے علاوہ عبدالصمد بھائی آپ کی مدد کر رہے ہیں, ہے نا؟ مجھے لگ رہا ہے مدد کر رہے ہیں نا. اچھا, اب اور اس کے علاوہ جی سید جنید شاہ صاحب. حروف صفیریہ میں سے بھی ہے. حروف صفیریہ میں بھی, مگر جی فدا الرحمن بھائی. حروف اصلیہ. حروف اصلیہ میں بھی ہے, مگر ایک اور جو میں چاہ رہا ہوں, سید اپنے زازان بھائی بتائیں گے. زازان بھائی بتائیے. حروف مطبقہ. حروف مطبقہ, جن کو ہم ویسے کیا کہتے ہیں آسان کر کے؟ ایکسٹرا موٹے. ایکسٹرا موٹے حروف. ایکسٹرا موٹے حروف حروف مطبقہ ہمارے زازان بھائی کو یاد ہے, اور انہوں نے بتا دیا. جواب درست ہو گیا ہے. ماشاءاللہ. ہا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. ہا کو الگ کے درمیان والے حصے سے ادا کریں گے. با کو لام سے ملائیں گے. لام کو ہلانا نہیں, جس کا خاص خیال رکھنا ہے. اور یہ اوپر والے کی طرح ہی ہے, یعنی یا لین ہے. یا ساکن سے پہلے زبر آ گئے یا لین.
اور پیارے بچوں گول تا کو وف کی صورت میں ہائے ساکنہ سے بدل دیں گے. ماشاءاللہ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین امید ہے آپ نے اچھے انداز سے سمجھنے کی کوشش کی ہوگی. کوشش کیا کریں اچھے انداز سے سمجھیں سیکھیں اور پھر سنانے والے بن جائیں. اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانی پیدا فرمائے آمین. سبحان اللہ ماشاء اللہ. پیارے بچوں آئیے اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ کے کچھ کالس آتے ہیں. جی کالس پلے کیجیے. میرا نام سید محمد زمزم رضا اتاری ہے. میں ان سے بات کر رہا ہوں. آج میں آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گا. آج کے سوال کا جواب ہے سورہ کوثر میں 3 آیت ہیں. جی سورہ کوثر میں 3 آیتیں ہیں. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میں کچی والا سے سید علی حیدر بات کر رہا ہوں. سورۃ الکوثر میں 3 آیاتیں ہیں. جزاک اللہ خیر. راکٹ مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی آپ کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام محمد قربان اتاری. آپ کے سوال کا جواب ہے سورۃ کوثر میں 3 آیتیں ہیں. کٹ مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی آپ کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میں فیصلہ آباد سے بول رہا ہوں. پیارے پیارے قاری صاحب میں آج آپ کو سبق سناؤں گا. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیرا. آمین. ماشاءاللہ فیصلہ آباد سے کال کی. پیارے بچے آپ نے کوشش کر دی ہے جو آپ نے سبق سنایا ہے اس میں کچھ غلطیاں ہوئی ہیں ان کو درست کرنا ہے. انا اعطینا حمزہ اور عین کلیئر کرنا ہے. طا موٹا رکھنا ہے. اعطیناک الکوثر کاف کو باریک اور سا کی ادائیگی اچھے طریقے سے ادا کرنی ہے. اور فصلی لی میں صاد کو پر کرنا ہے. فصلی لربک وانحر ہا کی ادائیگی بھی اور کلیئر کریں. ان شانئک کاف کو باریک رکھنا ہے. والاب با میں قلقلہ بھی کرنا ہے. با میں قلقلہ بھی کرنا ہے. ان شانئک هو الابتر. تو آپ نے یہ غلطیاں دور کرنی ہے. ماشاءاللہ. اور اسی طرح کال کرتے رہنا ہے. کال کر کے آپ نے سبق سنانا ہے. ماشاءاللہ. جی ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں آئیے اب بڑھتے ہیں قاری صاحب کی جانب. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اب بڑھتے ہیں توجہ کے ساتھ سبق پڑھنے کی طرف. اب توجہ کے ساتھ آپ نے یہاں موجود جو بچے ہیں انہوں نے بھی توجہ سے رکھنی ہے اور آپ مدنی چینل کے ناظرین آپ نے بھی توجہ کے ساتھ ہمارے ساتھ مل کر سبق کو پڑھنا ہے. اچھے انداز سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ ایک وقت آئے گا آپ اچھے انداز سے سنانے والے بھی بن جائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وکنتم ازواجا ثلاثا. وکنتم ازواجا ثلاثة. وکنتم ازواجا ثلاثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. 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 جی پہلی آیت سنانے جا رہے ہیں سید جنید شاہ صاحب. جی سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً. اچھا ثلاثہ ہے ثلاثہ ہے. ثلاثة. سا کی ادائیگی کے لیے رکھیں. ثلاثہ. ثلاثة. یہ بعد والا سا آپ کا کلیئر تھا. دوسرا تھوڑا سا سیٹی والا بن رہا ہے سین بن رہا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً. اب سا درست کر لیا مگر زا جو ہے
وہ سا کا مخرج سے ادا ہو گیا. ازواجن کیا؟ ازواجا. جی یہ بھی درست رکھنا ہے. دوسری آیت کون سنانے جا رہے ہیں؟ بڑی آیت ہے. سید مصطفیٰ پڑھ پائیں گے؟ سوچ لیں. پڑھ لیں گے؟ پڑھیں. فأصحاب المیمنة ما اصحاب المیمنة. ماشاءاللہ اچھی کوشش کی. صاد کو پر رکھنا ہے. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ. دوبارہ پڑھیں. فأصحاب المیمنة ما اصحاب المیمنة. اور ماں کوئی مد جو ہے وہ بھی کھینچنی ہے. اب کون سنائے گا یہی آیت؟ کون سنائیں گے؟ آپ سنائیں گے؟ محمد حذیفہ کوشش کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. ماشاء اللہ اچھی کوشش کی محمد حذیفہ بھائی نے. اور اب بڑھتے ہیں توجہ کے ساتھ حدر اور ترتیل میں پڑھنا. تو ہمارے نعت خواں بچے ہمارے ساتھ مل کر پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وکنتم ازواجا ثلاثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. اللہ اب بڑھتے ہیں ترتیل کی جانب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دوبارہ پڑھیں. زال کی ادائیگی کلیئر کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وكنتم أزواجا ثلاثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وكنتم أزواجا ثلاثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. صدق الله العظيم صدق الله العظيم. ماشاءاللہ یہی آیت اگر ہمارے عبدالصمد بھائی اٹھا کے پڑھیں تو. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. پہلے والا صاد جو ہے آپ کا تھوڑا سا کلکلا ٹائپ ہو گیا. تو کلکلا
نہیں کرنا, دوسرا صحیح تھا, دوبارہ ایک مرتبہ. فأصحاب الميمنة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. ماشاء اللہ, پہلے بھی غلطی کی, دوبارہ بھی, مگر تیسری مرتبہ آپ نے درست کر لیا, ماشاء اللہ. فدا الرحمن میں بھی اسی کو اگر اٹھا کے پڑھ دیں ایک مرتبہ. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. ماشاء اللہ. جی ہاں پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین, اسی طرح اچھے انداز سے کوشش کرتے چلے جانا ہے اور آگے بڑھتے چلے جانا ہے. ماشاء اللہ, بارک اللہ فیکم. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. کیسا آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی عبادت حاضر نصیب فرمائے, آمین وإیاکم وإیاکم. پیارے بچوں, اس کے ساتھ اب وقت ہے اپنے اگلے سیگمنٹ جانب بڑھنے کا. وہ ہے ایک پیکج, اور اس پیکج کا نام ہے سیرت تابعین اور تبع تابعین. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, سیرت تابعین اور تبع تابعین کے سیگمنٹ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم جن تابعی کا ذکر کریں گے ان کا نام ہے حضرت ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ شام کے مشہور شہر دمشق کے ایک مشہور تابعی اور بہت مشہور شخصیت تھے. حضرت ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں ایک بات مشہور ہے کہ انہوں نے اپنی مسجد میں ایک ڈنڈا لٹکایا ہوا تھا اور فرماتے, جانوروں سے زیادہ اس کا میں حقدار ہوں. جب کچھ سستی محسوس کرتے تو اپنی پنڈلی پر مارتے. پیارے بچوں غور کیجئے, حضرت ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت زیادہ عبادت کرنے والے تھے, لیکن پھر بھی انہوں نے سستی سے بچنے کے لیے ڈنڈا لٹکایا ہوا تھا. حضرت ابو مسلم خولانی بڑے عبادت گزار اور بڑے عالم تھے اور تابعین میں سے تھے. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات کی تھی. 62 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں, اس کے ساتھ اب وقت ہے اپنے اگلے سیگمنٹ بڑھنے کا, اور اس سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. بچوں, ہمارے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں ہمارے سیگمنٹ میں ہوتے ہیں کچھ راؤنڈس. تو بڑھتے ہیں ہم اپنے پہلے راؤنڈ کی جانب. پہلے راؤنڈ میں میں ایک شعر پڑھوں گا, اس کے آگے ٹیم اے اور ٹیم بی کنٹینیو کریں گی. تو آپ دونوں ٹیمیں تیار ہیں؟ جی. مائک میں بولیں, آپ دونوں ٹیمیں تیار ہیں؟ جی. جی. تو پیارے بچوں, آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا, ساتھ ہی موشی رحمت کا قلم دان گیا. جی ٹیم. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. جی سبحان اللہ, ماشاء اللہ. ٹیم بھی. انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. جی آپ کا جواب درست ہے, سبحان اللہ. جی ٹیمیں. لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا, میرے آقا میرے مولا تیرے قربان گیا. جی آپ اسے دوبارہ پڑھیں. لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا, میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا. جی آپ کا جواب درست ہے, سبحان اللہ. ٹیم بھی. جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے, تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا. جی آپ کا جواب درست ہے, سبحان اللہ. ٹیمیں. 5 4 3 2 1. جی آپ جواب نہیں دے سکے. ٹیم بھی. ایک مدت سے دل میں 5 4 3 2
1 जी टीम भी आप जवाब नहीं दे सके तो प्यारे बच्चों इसके साथ हमारे इस राउंड में दोनों टीमें बराबर हो गई हैं। सुभान अल्लाह। आइए हम अब्दुल समद भाई से कलाम सुन। जब अब्दुल समद या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। या इलाही भूल जाऊं नज़र आकी तकलीफ को, या इलाही भूल जाऊं नज़र आकी तकलीफ को, शादिए दीदार हुस्न मुस्तफा का साथ हो, शादिए दीदार हुस्न मुस्तफा का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। या इलाही गर्मीए महशर से जब भड़के बदन, या इलाही गर्मीए महशर से जब भड़के बदन, या इलाही गर्मीए महशर से जब भड़के बदन, दामने महबूब की ठंडी हवा का साथ हो, दामने महबूब की ठंडी हवा का साथ
शहर मुश्किल कुशा का साथ हो या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो जब पड़े मुश्किल शहर मुश्किल कुशा का साथ हो जब पड़े मुश्किल शहर मुश्किल कुशा का साथ हो। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, इसके साथ अब वक्त हुआ है अपने अगले राउंड की जानिब बढ़ने का। राउंड 1 में जो है दोनों टीमें बराबर हो गई थी। अब राउंड 2 में देखते हैं कौन आगे जाता है। तो इस राउंड में मैं क्लच दूंगा। जिस टीम ने पहले बजर बजाई वही टीम उस लफ्ज़ से शेर सुनाएगी। तो आप दोनों टीमें इस राउंड के लिए तैयार हैं? जी, आप दोनों टीमें अपनी बजर चेक कर लें। चलिए, दोनों की बजर बज रही है। अब अपना राउंड शुरू करते हैं। मेरा पहला वर्ड है गुलजार। टीम ए। पैगाम सबा लाइए गुलजार नबी से आया है बुलावा मुझे दरबार नबी से दरबार नबी से। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मेरा अगला वर्ड है किस्मत। जी टीम है। किस्मत मेरी चमका माशाअल्लाह। मेरा अगला वर्ड है करम। जी टीम बी। हो करम सरकार अब तो हो गए हम बेशुमार हो करम सरकार अब तो हो गए हम बेशुमार जानो दिल तुम पर फिदा है दो जहां के ताजदार। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। अब आखिरी वर्ड बचा है। अगर टीम ए ने दुरुस्त जवाब दे दिया तो ये राउंड टीम ए जीत जाएगी। अगर टीम बी ने जवाब दुरुस्त दे दिया तो ये मुकाबला बराबर हो जाएगा। मेरा आखिरी वर्ड है खुदा। जी टीम ए। खुदा को देखा नहीं और एक मान लिया कि जानते थे सहाबा हुजूर माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, इसके साथ हमारे इस राउंड में टीम ए जीत चुकी है। सुभान अल्लाह। आइए हम अफान भाई से कलाम सुनते हैं। जी अफान भाई। जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह। जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह। जबी मेरी हो
کچھ نہیں پرواہ زمانہ چھوٹ جائے روٹ جائے کچھ نہیں پرواہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ غلام احمد مختار یوں پہچان جائیں گے غلام احمد مختار یوں پہچان جائیں گے ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ جبی میری گو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ واہ ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں اس کے ساتھ وقت ہوا ہے اپنے اگلے راؤنڈ کی جانب بڑھنے کا. وہ ہے بزر راؤنڈ. اس میں میں ایک مصرع پڑھوں گا شعر کا اور جس ٹیم نے پہلے بزر بجائی وہی اس شعر کو مکمل کرے گی. تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی تو پیارے بچوں آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. لب پہ نغمات محمد کا جی میں لب پہ نغمات محمد کا ترانہ ہوگا جھومتے جھومتے دیوانہ روانہ ہوگا. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. نیکسٹ نظر کرم خدارا میری نظر کرم خدارا میرے 5 4 3 2 1. جی دونوں جواب نہیں دے سکے. سینے میں مدینہ ہو اور دل سینے میں مدینہ ہو اور دل میں مدینہ ہو آنکھوں میں بھی ہو نقشہ سرکار مدینے کا. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. یہ آخری ہے. ایک مدت سے دل میں جی ٹیم بھی ایک مدت سے دل میں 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 ارماں یا نبی جام دید پینے کا. جا پیچھے دوبارہ سنا دیں. ایک مدت سے ہے دل میں ارماں ایک مدت سے ہے دل میں یہ ارماں یا نبی جام. 5 4 شعر مکمل کریں. ایک مدت سے ہے دل میں ارمان
5 4 3 2 एक मुद्दत से दिल में अरमा है या नबी जामे दूध पीने का। जी शेर दुरुस्त कीजिए। जी चलिए आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह, सही है। एक मुद्दत से दिल में अरमा है या नबी जामे दूध पीने का। जी चलिए आपका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, इस साथ हमारे इस राउंड में टीम भी जीत चुकी है। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। आइए हम फिदा भाई से कलाम सुनते हैं। जी फिदा भाई। मुझे मदीने की दो इजाज़त, नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। मुझे मदीने की दो इजाज़त, नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। पिलाओ बुलवा के जामे उल्फत, नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। अगर नहीं मेरी ऐसी किस्मत, सदा हुज़ूरी की पाओ लज़्ज़त। अगर नहीं मेरी ऐसी किस्मत, सदा हुज़ूरी की पाओ लज़्ज़त। रुलाए मुझको तुम्हारी फुरक़त, रुलाए मुझको तुम्हारी फुरक़त। नबी रहमत शफ़ीए उम्मत, नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। मैं नाम पर तेरे बारी जाऊं, मैं इश्क में तेरे सर कटाऊं। मैं नाम पर तेरे बारी जाऊं, मैं इश्क में तेरे सर कटाऊं। दो ऐसा जज्बा, दो ऐसी हिम्मत, दो ऐसा जज्बा, दो ऐसी हिम्मत। नबी रहमत शफ़ीए उम्मत, नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। मुझे तुम्हें सी दो हिम्मत आका, दूं सब को नेकी की दावत आका। मुझे तुम्हें सी दो हिम्मत आका, दूं सब को नेकी की दावत आका। बना दो मुझको पीने के खसलत, बना दो मुझको पीने के खसलत। नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। मुझे मदीने की दो इजाज़त, नबी रहमत शफ़ीए उम्मत। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा फिदा भाई, आपने
ایک مصرے میں غلطی کر دی تھی. میں نام پر تیرے واری جاؤں, میں عشق تیرے گھر لوٹاؤں, میں عشق میں تیرے گھر لوٹاؤں. ملے وہ جذبہ, ملے وہ ہمت, نبی رحمت شفیع امت. جی سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں, اس کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اتنا تو پہنچا. انشاءاللہ ہم آپ سے ملیں گے اپنی اگلے ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھیے. کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Islam for kids, for kids. آؤ بچوں, Islam for kids, for kids. بچوں, Islam for kids.